फजल, खुदा बाप की मोहब्बत और रूह कुदस की रफ़ाक़त और शराकत आपके साथ हो। अजीज़ मोमिनीन, आज हम सब यहाँ पर इकट्ठे हुए हैं ताकि अपनी बुजुर्गा को जो कि इस दुनिया से रहलत कर गई हैं, उनकी आखिरी रसूमात अदा की जा सके। ज़रूर उनकी ये आखिरी रसूमात कलीसियाई दस्तूर के मुताबिक गुज़रानी जाएगी, बिल्कुल उसी तरह से जिस तरह ईमानी तौर पर जब भी कोई इस दुनिया में आता है तो ईमानी तौर पर हम चंद निशानात और अलामात की सूरत में उन्हें कबूल करते। कलीसिया उन्हें चंद निशानात और अलामात से सौंपती है जो कि हमारे मसीह ईमान का हिस्सा भी हैं। आज बिल्कुल उसी तरह से जब हमारी बुजुर्गा इस दुनिया से रहलत कर गई है, खुदा ने उन्हें एक अच्छी नेक ज़िंदगी अता फरमाई, ईमान जैसा तोहफ़ा और औलाद जैसी बरकत से नवाजा है। आज उसी ईमान के साथ हम उन्हें इस गिरजा घर से इन जस्ते खाकी कर पर भी यही सफ़ेद कपड़ा डाला जाएगा जो कि पाकीज़गी की अलामत है, मसीह खुदावंद में एक होने की अलामत है। और आज इसी सफ़ेद कपड़े को इस जस्ते खाकी पर डाला जाएगा। अनाजील की किताब जो कि खुदावंद यीशु मसीह की तालीमात और मौजज़ात से पुर है, जिसमें कि खुदावंद यीशु मसीह ने खुद अपनी तालीमात हम सबको अता की और इसमें मौजज़ात पाए जाते हैं। हमारी ये बुजुर्गा भी अपनी ज़िंदगी में रहते हुए ज़रूर इसी किताब को जो कि अनाजील की किताब खुदावंद यीशु मसीह की खुशखबरी उसकी तालीमात की किताब है, उस किताब को कबूल करती रही। आज इसी अनाजील की किताब को इस जस्ते खाकी पर रखा जाएगा। पाक सलीब मसीह खुदावंद की मसलूबियत का निशान कि मसीह खुदावंद ने हम सब इंसानों की खातिर इस सलीब पर अपनी जान कुर्बान की और हम सब को अपने लिए मोल ले लिया। आज इसी सलीब को भी इस जस्ते खाकी पर रखा जाएगा। ये वही सलीब है कि जिस पर खुदावंद यीशु मसीह ने अपनी जान दी और वो मुर्दों में से जी उठता है। और ख़ुद खुदावंद यीशु मसीह अपनी तालीमात में अपने कलाम में फरमाता है कि जो मुझ पर ईमान रखता है वो हमेशा की ज़िंदगी रखता है। आए इस इबादत के शुरू होने से पहले हम सब अपने गुनहगार होने का इकरार भी करें ताकि वाजिब और लायक तौर पर आज की ये पाक रस्में अदा कर सकें। मैं कादिर मोते खुदावंद आपके साथ हो। आपके साथ भी हो। यीशु मसीह की खुशखबरी मुकद्दस यूहन्ना के मुताबिक। खुदावंद तेरी तमजीद। तुम्हारा दिल ना घबराए, तुम खुदा पर ईमान लाते हो तो मुझ पर भी ईमान लाओ। मेरे बाप के घर में बहुत से मकान हैं, अगर ना होते तो मैं तुमसे कह देता, क्योंकि मैं तुम्हारे लिए जगह तैयार करने जाता हूँ। और जब मैं जाकर तुम्हारे लिए जगह तैयार करूँगा तो फिर आऊँगा और तुम्हें अपने साथ ले लूँगा, ताकि जहाँ मैं हूँ तुम भी हो, और जहाँ मैं जाता हूँ तुम जानते हो, और वहाँ की राह भी तुम जानते हो। तोमा ने उससे कहा, ऐ खुदावंद, हम नहीं जानते कि तू कहाँ जाता है, तो हम वो राह क्यों कर जाने। यीशु ने उससे कहा, राह और हक और ज़िंदगी मैं ही हूँ, कोई मेरे वसीला के बगैर बाप के पास नहीं आता। इंजील जलील के वसीला से हम सबकी खताएं मुआफ़ की जाएं। मसीह में मेरे अजीज़ भाइयों बहनों, खुदा ने अपने इकलौते बेटे को इस दुनिया पर भेजा ताकि वो मौत को मात दे और हमारे लिए ज़िंदगी को फतह कर ले। और हम सब इसलिए खुदावंद यीशु मसीह के वसीला से खुदा के बेटे और बेटियां होने का फजल हासिल करते हैं। हम उसके जी उठे बेटे के लोग कहलाते हैं, उसी ईमान में कि जिसमें वो हमें बाप की तरफ लेकर जाता है। खुदावंद यीशु मसीह अपनी पूरी ज़िंदगी हर वक्त हर लम्हा
جب بھی کلام کرتا ہے تو زندگی کی باتیں کرتا ہے، خدا کی بادشاہی کی باتیں کرتا ہے، خدا کے جلال کی باتیں کرتا ہے، ہمیشہ کی زندگی کی باتیں کرتا ہے، مکان کی بات کرتا ہے تاکہ ہم اس میں سکونت کریں۔ اور آج ہم سب پوری دنیا کے ساتھ مل کر خداوند یسوع مسیح کے جی اٹھنے کی خوشیاں ہی منا رہے ہیں، اور وہ خوشیاں جو ختم نہیں ہوتی ہیں۔ اس لیے اس خوشی کو ہم سب نے انفرادی طور پر حاصل کرنا ہے اور اس کا تجربہ کرنا ہے۔ آج ہماری یہ ماں اس تجربے میں سے گزر رہی ہے اور اس تجربے سے گزر کر خدا کے جلال کی طرف بڑھتی ہے۔ میں بچپن سے انہیں دیکھتا آیا ہوں، جانتا ہوں، اور میں یہ کہوں گا کہ ایک دلیر خاتون تھی، ہمت والی خاتون تھی، ایمان سے بری ہوئی خاتون تھی۔ جب میں یہ کہتا ہوں کہ ہمت والی یا دلیر خاتون تھی تو پھر آپ سبھی اس بات کو جانتے ہیں کہ جب ان کے خاوند کا انتقال ہوا، ماسٹر جی کے والد کا انتقال ہوا، تقریباً لگ بھگ 35-36 سال ہو گئے، 35-36 سال ہو گئے، تو انہوں نے اپنے بچوں کو ایسے سنبھالا، ماں بھی بن کر اور باپ بھی بن کر۔ میں ابھی ماسٹر جی سے یہی پوچھ رہا تھا کہ جب آپ کے والد کا انتقال ہوا تو کتنے بہن بھائیوں کی شادی ہوئی تھی؟ تو انہوں نے کہا صرف بڑے بھائی کی اور ایک بڑی بہن کی شادی ہوئی تھی۔ اس کے بعد سب کی تربیت، وہ کہہ رہے ہیں اسکول میں تھے ہم اس وقت، تربیت کا کام، ایمانی مضبوطی کا کام، ہر چیز میں وہ پیش رہی۔ تو اس لیے دلیر اور ہمت والی خاتون تھی کہ اس نے اپنے بچوں کو اکٹھا رکھا، اپنے بچوں کے لیے وہ ایمان کی پیکر بھی رہی۔ مجھے یاد ہے کہ سب کے ساتھ، بچوں کے ساتھ پیدل وہ گرجا گھر کی طرف آتی تھی، سب کو لے کر آتی تھی۔ اور بھی خاندان آتے تھے لیکن یہ ایک خاندان لازمی گرجا میں آنا اور گرجا میں آ کر چھوٹے موٹے دوسرے ساری ذمہ داریوں کو بھی ادا کرتے تھے۔ اور یہ ایسے نہیں ہوتا ہے جب تک کہ خاندان میں والدین اس کی طرف نہ اکسائیں، ہمت نہ دیں، دلیری نہ دیں۔ اس لیے آج میں خدا کا شکر ادا کرنا چاہتا ہوں ان کی زندگی کے لیے کہ جو انہوں نے ایمان سے بھری زندگی گزاری اور اپنے بچوں کے لیے اس ایمان کا بیج بویا۔ جہاں بھی ہیں بچے ان کے، آپ سب جانتے ہیں کہ وہ جس چرچ میں بھی ہیں وہاں کوئی نہ کوئی خدمت کرنے میں اپنے آپ کو پیش کرتے ہیں، کوئی نہ کوئی خدمت کے ذریعہ سے کلیسیا کی مدد اور رہنمائی کرتے ہیں تاکہ ہم خدا کے جلال کی طرف بڑھ سکیں، خدا کے جلال کو حاصل کر سکیں۔ آج کی تلاوتیں بڑی پرمانی ہیں، بڑا فضل عطا کرنے والی ہیں کہ راستکاروں کی روحیں خدا کے ہاتھ میں ہیں اور عذاب ان کو نہ چھوئے گا۔ راستکار کون ہیں؟ ہم کنہیں راستکار کہتے ہیں؟ وہ جو راہ راست پر چلتے ہیں۔ اور کون سی راہ پر؟ جس کا انجیل مقدس میں ہم نے تذکرہ سنا، اور وہ کیا کہتا ہے؟ راہ، حق اور زندگی میں ہی ہوں۔ اب راستکار جب خدا کی راہ کو چن لیتا ہے، ایماندار جب خدا کے حکموں پر چلنا شروع کر دیتا ہے تو وہ راستکار ہونے کا فضل حاصل کرتا ہے، اور وہ راہ خدا کے جلال کی طرف لے کر جاتی ہے۔ اور اس جلال کی طرف جانے کے لیے خدا اپنے اکلوتے بیٹے کو اس دنیا پر بھیجتا ہے۔ اس لیے وہ برملا بار بار اس بات کا اقرار کرتا رہتا ہے کہ میں آیا ہی اس لیے ہوں کہ تم زندگی پاؤ بلکہ کثرت سے زندگی پاؤ۔ اور کثرت کی زندگی پانے کا مطلب کہ وہاں نہ تو گناہ ہے، نہ گناہ کی مزدوری موت ہے، اور جس کے وسیلہ سے موت نے وجود پایا نہ اس پر شیطان حاوی ہو سکتا ہے۔ ایک ہی چیز جو خدا نے تخلیق نہیں کی، ایک ہی چیز جو خدا نے نہیں بنائی، ایک ہی چیز جو خدا نے پیدا نہیں کی، اس میں سے موت واحد چیز کہ جو خدا اس میں راضی نہیں تھا۔ اور کس نے بنائی؟ کس کی وجہ سے آ گئی؟
शैतान की वजह से, और जब शैतान की वजह से आती है तो खुदा अपने बेटे को भेजता है ताकि शैतान की उस तख्लीक को नेस्तो नाबूद करे। अब वो खुदा का बेटा होते हुए मौत को मात देता है, और जब मौत को मात देता है तो यकीनी तौर पर हमारे लिए वो जिंदगी को फतह करता है। ए मौत तेरा डंक कहाँ गया, ए मौत तेरी फतह कहाँ गई। इसलिए जब हम ये ख्याल करते हैं तो खुदा अपने इकलौते बेटे को कुर्बान करने के लिए ही इस दुनिया पर भेजता है, मौत के लिए ही उसे इस दुनिया पर भेजता है। हम जब हमारे घरानों में बच्चों की विलादत होती है, जब बच्चों की हमारे घरानों में विलादत होती है तो हम क्या करते हैं, उसे प्यार करते हैं, प्यार करते हुए उसे बरकत भी देते हैं, और जब बरकत देते हो तो बरकत देते हुए अल्फाज कौन सा अदा करते हैं। बच्चों को जब प्यार देते हैं सर पर तो क्या अल्फाज अदा करते हैं, खुदा तेनू जिंदगी दे, लंबी उम्र दे। लेकिन खुदा ने जब अपने इकलौते बेटे को इस दुनिया पर भेजा तो उसे मौत के लिए भेजा था। क्यों? क्योंकि खुदा अपने इकलौते बेटे की कुर्बानी देता है ताकि हम सबको मोल ले ले, हम सबको खरीद ले। इसलिए कहते हैं कि हम खुदावंद यीशु मसीह के खून खरीदे हैं। उसने अपना खून बहाकर हमारे लिए जिंदगी को मोल ले लिया, हमारे लिए जिंदगी के दरवाजे खोल लिए। इसलिए याद रखें, उस जिंदगी को हासिल करना ही हमारी इस दुनिया में इंसान होने का और जिंदगी गुजारने का मकसद होना चाहिए। खुदावंद यीशु मसीह उस जिंदगी को देने के बहुत सारे कुलिये, बहुत सारे रास्ते, बहुत सारे वसीले बताता है। क्या कहता है कि जो मेरा बदन खाता और मेरा खून पीता है वो हमेशा की जिंदगी रखता है, जिंदगी रखता है। तो मैंने जब जिक्र किया कि अम्मा जी ईमानदार खातून थी, ईमान से भरी हुई खातून थी, तो हमारे ईमान की मजबूती हमें कैसे मिलती है? कौन मजबूती देने वाला है? खुदा का कलाम। कौन मजबूती देने वाला है? खुदावंद का पाक बदन और खून। और मैंने जिक्र कर दिया कि मैं इनको जब से बचपन से देख रहा हूँ तो चर्च में ही ज़्यादा मुलाकात होती रही इनके साथ, और हर इबादत में शरीक होती रही, हर इबादत में, हर इबादत में शरीक होकर खुदावंद यीशु मसीह के बदन को हासिल करती रही। कि जो खुदावंद यीशु मसीह ने हमें ज़मानत दी है कि जो मेरा बदन खाता और मेरा खून पीता है वो हमेशा की ज़िंदगी रखता है। हम खुदा का शुक्र अदा करेंगे कि खुदा ने इन्हें एक लंबी उम्र अता की, और जो मकसद खुदा ने इन्हें दिया था, जो मकसद खुदा ने इन्हें दिया था, जो इनका शरीक था, शौहर था, काफ़ी देर पहले चला गया, लेकिन खुदा ने जो जिम्मेदारियां दी थी उसे वो बड़ी खुशसलूबी के साथ, जाँफशानी के साथ, वफादारी के साथ अदा करने के बाद आज उस खाल के हकीकी को जा मिलती है। मसीह में मेरे अज़ीज़ भाइयों बहनों, कलीसिया को बाइबल मुकद्दस मुख्तलिफ नामों से जानती है, और एक नाम कलीसिया को टाइटल दिया जाता है, लक़ब देते हैं कि कलीसिया खुदावंद यीशु मसीह की क्या है? दुल्हन है, दुल्हन है। और हर कलीसिया का मेंबर, जैसे ही हम कलीसिया में जुड़ते हैं बपतिस्मा के वसीला से, हम उसकी दुल्हन बन जाते हैं। तो आज खुदावंद यीशु मसीह आता है और अपनी दुल्हन को साथ लेकर जाता है, दुल्हन को साथ लेकर जाता है। हमारी जब बेटियों की और बहनों की शादियां होती हैं, हमारी जब बहनों की और बेटियों की शादियां होती हैं तो शादी के दौरान कब रोते हैं? कब? जब रुखसती होती है। और यकीन जाने, मैंने इसका तजर्बा किया कई शादियों में शरीक होने के बाद, सिर्फ ये देखने के लिए कि वो रोना कितनी देर तक जारी रहता है, कितनी देर तक रोते रहते हैं खानदान के लोग। सिर्फ उतनी देर तक जब तक कि दुल्हा की गाड़ी उनकी आंखों से ओझल नहीं हो जाती। जैसे गाड़ी नजरों से ओझल हो गई
سب کے آنسو خود بخود ہی ختم ہو جاتے ہیں، خود بخود ختم ہو جاتے ہیں، کیونکہ ان کو پتا ہے کہ وہ کہاں جا رہی ہے، ان کو پتا ہے کہ اب وہ حقیقی اپنے گھر جا رہی ہے، اب اسے پتا ہے کہ وہ اپنے خاوند کے پاس جا رہی ہے۔ تو یقینی طور پر آج بھی جب ہم اپنی اس ماں کو رخصت کرنے کو ہیں تو خداوند یسوع مسیح آتا ہے۔ آج کے جلے مقدس میں سنا، وہ کہتا ہے کہ میں پھر آؤں گا اور تمہیں اپنے ساتھ لے جاؤں گا۔ وہ ہمیں یتیم نہیں چھوڑتا، نا امید بھی نہیں چھوڑتا، وہ ہمارے ایمان کو مضبوط کرتا ہے۔ میرے باپ کے گھر میں بہت سے مکان ہیں، اگر نہ ہوتے تو میں تم سے کہہ دیتا۔ پھر کہتا ہے میں جاتا ہوں تاکہ تمہارے لیے جگہ تیار کروں۔ مسیح میں میرے عزیز بھائیوں بہنوں، مکان ہے، جگہ ہے، تو پھر کیوں کہتا ہے؟ وہ اس لیے کہ جو خدا پر ایمان لاتے ہیں، جو خدا کے وسیلہ سے ہمیشہ کی زندگی کے تعلق دار ہیں، ان کے لیے خدا نے مکان تیار کر دیے ہیں۔ اب وہ جگہ تیار کرنے جاتا ہے ہماری، جو یسوع مسیح کے وسیلہ سے ہم سب جو بپتسمہ پا کر خدا کے بیٹے اور بیٹیاں بنتے ہیں، ہمارے لیے وہ جگہ مقرر کرتا ہے، اور پھر امید کو زندہ کرتا ہے، میں پھر آؤں گا اور تمہیں اپنے ساتھ لے جاؤں گا۔ مسیح میں میرے عزیز بھائیوں بہنوں، یاد رکھیں کہ یہ کلام اور یہ دعائیں اب یہ بزرگ ماں نہیں سنتی ہے، کون سنتا ہے؟ کون؟ ہم سب سنتے ہیں، ہم سب سنتے ہیں، اور یہ ہمارے لیے ایک ذریعہ بنتا ہے کہ ہم اپنے آپ کو تیار کر سکیں، کیونکہ آج تک تابوت میں اماں جی ہیں، کل میری باری ہے اور پرسوں آپ میں سے کسی کی۔ اس لیے ہمیشہ اپنی موت کو مد نظر رکھتے ہوئے، نگاہ میں رکھتے ہوئے، خدا کے جلال کے لیے کام اور کلام کے ذریعہ سے خدا کا جلال ظاہر کرتے رہیں، تاکہ جب ہنوز یہ وقت آئے تو ہم خدا کی بادشاہی کے حقدار اور وارث بن سکیں۔ مسیح ہمارے خداوند کے وسیلہ سے آمین۔ جسے آج ہی خدا نے اپنے پاس بلا لیا ہے کہ پیارا خداوند انہیں اپنے ابدی ایوانوں میں جگہ عنایت فرمائے۔ عزیزو، اس مقصد کے لیے دعا کریں۔ اے خدا ہماری دعا سن۔ مہربان خداوند سے دعا کرتے ہیں سردارہ بیوی کے لیے کہ مہربان خداوند اس کے تمام تر بشری گناہوں کو معاف فرمائے اور اسے باپ ابراہیم کی گود میں جگہ عطا فرمائے۔ عزیزو، اس مقصد کے لیے دعا کریں۔ اے خدا ہماری دعا سن۔ ہم دعا کریں تمام عزیز و اقارب کے لیے کہ جو غم زدہ ہیں، خداوند یسوع مسیح جو مردوں میں سے جی اٹھا ہے اور ہمیں امید دیتا ہے کہ جو اس پر ایمان رکھتے ہیں وہ بھی جی اٹھیں گے، کہ خاندان کو تسلی اور تشفی عطا کرے۔ عزیزو، اس مقصد کے لیے دعا کریں۔ اے خدا ہماری دعا سن۔ ہم دعا کریں بزرگاں کے تمام اولاد کے لیے، بیٹے اور بیٹیوں کے لیے، کہ خداوند انہیں فضل عطا کرے، تاکہ وہ محبت جو خداوند کی طرف سے انہیں عطا کی گئی ہے، اس محبت میں قائم رہتے ہوئے ایک دوسرے کی عزت کریں۔ عزیزو، اس مقصد کے لیے دعا کریں۔ اے خدا ہماری دعا سن۔ کہ مہربان خداوند سے دعا کریں تدفین کی ساری رسم کے لیے، کہ پیار سے بھرا خداوند تمام رسم میں ہمارے ساتھ ہو، ہماری حفاظت کرے، تاکہ ہم اچھے طریقے سے تدفین کی رسم ادا کر سکیں۔ عزیزو، اس مقصد کے لیے دعا کریں۔ اے خدا ہماری دعا سن۔ مہربان شفیع خدا، آج کے دن ایمان کے ساتھ یہ تمام تر دعائیں تیری بندی سردارہ بی بی کے لیے تیرے حضور گزارتے ہیں۔ بخش دے کہ اس قربانی کے وسیلہ سے وہ آنے والی زندگی کے لیے پاکیزگی حاصل کرے اور تیرے نیک ایوانوں میں جگہ پائیں، مسیح خداوند کے وسیلہ سے آمین۔ For the ordinance we have received and we offer you fruit of the earth and work of your hands, it will become دعا کریں کہ ہماری ایک قربانی خدا قادر مطلق باپ کے حضور میں مقبول ہو۔ خداوند اس قربانی کو آپ کے حضور سے اطمینان کے لیے پیدے کے لیے
اے خدا ہمارے خدا محبت کے عظیم سیکرمنٹ کا بندھن ہماری بزرگہ سردارہ بی بی اور ہمارے درمیان گہرے تعلق کا باعث ہو، تو ہماری اس دعا کو قبول کر اور اپنی کلیسیا سے راضی ہو، اور کہ بخش دے کہ تیری بندی بیٹے خدا یسوع مسیح کے جلال میں شریک ہو سکے، جو تیرے ساتھ ازل سے ابد تک زندہ رہتا اور سلطنت کرتا ہے۔ آمین۔ خداوند آپ کے ساتھ ہو، آپ کے ساتھ بھی ہو۔ ہم خدا کی طرف دھیان لگائیں، ہم دھیان لگاتے ہیں۔ ہم خداوند اپنے خدا کا شکر ادا کریں، یہ واجب اور درست ہے، یہ واقعی واجب اور نہایت مناسب ہے قدوس باپ کہ ہم ہر وقت ہر جگہ لیکن خاص کر ان دنوں میں تیرا شکر ادا کریں، تیرے بیٹے خداوند یسوع مسیح میں، اسی میں ہم مبارک قیامت کی امید سے منور ہوتے ہیں، تاکہ وہ جو یقینی موت کے خیال سے گھبراتے ہیں اپنی زندگی کے وعدہ سے تسلی حاصل کریں، کیونکہ ایمان لانے والوں کی زندگی ختم نہیں ہوتی بلکہ بدل جاتی ہے، اور اس زمینی مسکن کے تباہ ہونے پر ان کے لیے بہشت میں دائمی مکان تیار کیا جاتا ہے۔ اس لیے ہم فرشتوں اور آسمان کے تمام باشندوں کے ساتھ لگاتار یہ کہتے ہوئے تیری حمد و ثنا بیان کرتے ہیں، قدوس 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 خداوند یشوع کے خدا، آسمان اور زمین تیرے جلال سے معمور ہے۔ آج مبارک اور ہوشیانہ، مبارک ہے وہ جو خداوند کے نام سے آتا ہے۔ آج مبارک اور ہوشیانہ۔ اے مہربان باپ، تو واقعی قدوس ہے، تو پاک ہے، اور ہر ایک پاک چیز تجھی سے آتی ہے۔ ہماری اور اپنے بچوں کی دعائیں قبول فرما، پاک روح کو بھیج تاکہ نذران پاک اور متبرک ہو، اور ہمارے خداوند یسوع مسیح کا پاک بدن اور خون بنے۔ ہمارے خداوند یسوع مسیح نے دکھ اٹھانے کے لیے تیار ہو کر اپنے آخری کھانے کے موقع پر روٹی لی، اس سے شکر کیا، روٹی توڑی اور یہ کہہ کر اپنے شاگردوں کو دی کہ تم سب اس میں سے لو اور کھاؤ، یہ میرا بدن ہے جو تمہارے لیے دیا جائے گا۔ اے میرے خداوند، اے میرے خدا۔ اسی طرح سے کھانے کے بعد میں کا پیالہ بھی لیا، اس نے دوبارہ شکر کیا اور یہ کہہ کر پیالہ اپنے شاگردوں کو دیا کہ تم سب اس میں سے لو اور پیو، نئے اور ابدی عہد میں یہ میرے خون کا پیالہ ہے جو تمہارے بلکہ بہت سے لوگوں کے گناہ کی معافی کے لیے بہایا جائے گا، میری یاد میں یہی کیا کرو۔ اے میرے خداوند، اے میرے خدا۔ ہمارے ایمان کا بھید۔ اے خداوند، ہم تیری موت کا اعلان کرتے ہیں، ہم تیری قیامت کا اقرار کرتے ہیں کہ جب تک کہ تو نہ آئے۔ بس اے باپ، ہم تیرے بیٹے کے مرنے اور جی اٹھنے کو یاد کرتے ہیں، ہم زندگی کی روٹی اور نجات کا پیالہ تیرے آگے پیش کرتے ہیں۔ ہم تیرا شکر ادا کرتے ہیں کہ تو نے ہمیں اس لائق سمجھا کہ تیرے سامنے حاضر ہو کر تیری عبادت کریں۔ ہم عاجزی کے ساتھ التجا کرتے ہیں، بخش دے کہ ہم مسیح کا بدن اور خون لے کر روح القدس کی تاثیر سے آپس میں ایک بنے۔ اے خدا، اپنی کلیسیا کو یاد کر، ساتھ ہی ہمارے روحانی باپ فرانسس، ہمارے بشپ بینی اور اپنے سب خادموں کو یاد کر۔ تیری کلیسیا تمام دنیا میں پھیلی ہوئی ہے، اسے کامل محبت عطا فرما۔ اپنی بندی ستارہ بی بی پر نظر کر، جسے تو نے آج اس دنیا سے اپنے پاس بلا لیا ہے۔ بخش دے کہ جس طرح موت میں تیرے بیٹے کے ساتھ تھی، اسی طرح وہ جی اٹھنے میں بھی اس کے ساتھ رہے۔ ہمارے ان بھائیوں اور بہنوں پر بھی نظر کر جو جی اٹھنے کی امید رکھتے ہوئے سو گئے ہیں۔ نیز تمام محروموں کو یاد کر اور ان کو اپنی روشنی میں قبول فرما۔ ہم تجھ سے منت کرتے ہیں، ہم سب پر رحم کر، تاکہ ہم خدا کی مبارک ماں کواری مریم، حضرت یوسف اس کا نہایت پاک شوہر، مبارک رسولوں اور ان سب مقدسوں کے ساتھ جو اس جہاں میں تیری مرضی پوری کرتے رہے، ہمیشہ کی زندگی میں شریک ہوں، اور تیرے بیٹے یسوع مسیح کے وسیلہ سے تیری حمد و ثنا کر سکے۔ اسی کے ذریعے، اسی کے ساتھ اور اسی میں تجھ قادر مطلق خدا باپ کو روح القدس کی وحدانیت میں کامل عزت اور تعظیم شایان ہے،
हमेशा से हमेशा तक। आमीन। आइए हम सब खड़े होकर पूरे ईमान और भरोसे के साथ उसी दुआ में शामिल हो जैसा मसीह खुदावंद ने खुद हमें सिखाया है। ऐ हमारे बाप जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बादशाही आए, तेरी मर्जी जैसी आसमान पर पूरी होती है जमीन पर भी हो। हमारे रोज की रोटी आज हमें दे, और जिस तरह अपने कर्जदार को बख्शते हैं तो हमारे कर्ज में बख्श, और आजमाइश में ना पड़ने दे बल्कि बुराई से बचा। आमीन। ऐ खुदा हम तुझसे मिन्नत करते हैं, हमें सब बदियों से बचा, इन दिनों में सलामती बख्श, ताकि हम तेरी शफकत की तौफीक से अपनी मुबारक उम्मीद के पूरे होने और मसीह के आने का इंतज़ार करते हुए हर वक्त गुनाह से आज़ाद और मुसीबत से महफूज रहें, क्योंकि बादशाहत कुदरत और जलाल हमेशा तक। ऐ खुदावंद यीशु मसीह, तूने अपने रसूलों से कहा कि मैं तुम्हारे पास सलामती छोड़े जाता हूँ, मैं अपनी सलामती तुम्हें देता हूँ। हमारे गुनाहों पर नहीं बल्कि अपनी कलीसिया के ईमान पर नजर कर और सिबो सलामती अतात बख्श तेरी मर्जी के मुताबिक है। हमारे खुदावंद की सलामती हर वक्त आपके साथ हो, आपके साथ भी। हम एक दूसरे की सलामती चाहें। ऐ खुदा के बर्रे जहान के गुनाहों को उठा ले जाता है, हम पर रहम कर। ऐ खुदा के बर्रे जो जहान के गुनाहों को उठा ले जाता है, हम पर रहम कर। ऐ खुदा के बर्रे जो जहान के गुनाहों को उठा ले जाता है, हमें सलामती इनायत कर। यह है खुदा का बर्रा जो जहान के गुनाहों को उठा ले जाता है। क्या मुबारक है हम सब जो कि इस पाक बर्रे की ज़ियाफत में बुलाए गए। ऐ खुदावंद, मैं इस लायक नहीं कि तू मेरे बस तू कह दे कि मेरी रूह शिफा पाएगी। उसी का पाक बदन खुदा में हमेशा की जिंदगी के लिए महफूज रखे। आमीन। वो तो जिंदा रहेगा, और जो कोई जिंदा है और मुझ पर ईमान लाता है वो अब तक कभी ना मरेगा। हालेलुया। हम दुआ मांगे। ऐ खुदावंद हमारे खुदा, हम तेरी बंदी सरदारा बीवी के लिए पाशकाई रस्में अदा कर चुके हैं। अता कर कि वो नूर और सलामती के मस्कन में दाखिल हो। इस कुर्बानी के ज़रिए पाक साफ और गुनाहों से बरी होकर क़यामत की दायमी खुशनुदी हासिल करे, मसीह खुदावंद के वसीला से। मान रखते हुए अपनी माँ सरदारा का जनाजा नहायत अदब के साथ ले जा रहे हैं ताकि इसे सुपुर्दे खाक करें। चाहिए कि हम पूरे भरोसे के साथ तमाम जिंदों के खुदा से इल्तिजा करें कि वो इसके फ़ानी बदन को मुकस्सों के गैर फ़ानी जलाल के लिए फिर उठाए, वो रहमत के साथ इसकी अदालत करे, वो इसके तमाम गुनाहों को मुआफ़ फरमाए। मसीह खुदावंद हमारा नेक चबान इसे असली बाप के पास ले जाए ताकि वो सब बरगज़ीदों के साथ दामी बादशाह के हुजूर में अपनी सादत की वारिस बने। ऐ हमारे बाप तू जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बादशाही है, तेरी मर्जी जैसे आसमान पर पूरी होती है ज़मीन पर भी। हमारे रोज़ की रोटी आज हमें दे, और जिस तरह अपने कर्जदार को बख्शते हैं तू हमारे कर्ज में बाँट, और हमें आज़माइश में न दे और बुराई से बचा। आमीन। कुल फजल खुदावंद तेरे साथ है, और तुम इससे मुबारक है, मुबारक तेरे पेट का फल यीशु। ऐ मुकद्दस मरियम खुदा की माँ, हम गुनहगारों के वास्ते दुआ कर, अब और हमारी मौत के वक्त। आमीन। कुल फजल खुदावंद तेरे साथ है, और तुम इससे मुबारक है, मुबारक तेरे पेट का फल यीशु। ऐ मुकद्दस मरियम खुदा की माँ, हम गुनहगारों के वास्ते दुआ कर, अब और हमारी मौत के वक्त। आमीन। सलाम ए मरियम, कुल फजल खुदावंद तेरे साथ है, तू और तुम से मुबारक है, मुबारक तेरे पेट का फल यीशु। ऐ मुकद्दस मरियम खुदा की माँ, हम गुनहगारों के वास्ते दुआ कर, अब और हमारी मौत के वक्त। आमीन। आप सबका जवाब होगा, इसकी रूह को ले जाकर खुदाए मताल के हजूर पेश करो। ऐ खुदा के मुकद्दसों, इसकी मदद को आओ, इसकी रूह को ले जाकर खुदाए मताल के हजूर पेश करो। मसीह ने तुझे बुलाया है, वही तुझे ले जाए, फरिश्ते तुझे इब्राहिम की गोद में पहुंचा दे। हम सब मिलकर बोलेंगे, इसकी रूह को ले जाकर खुदाए मताल के हजूर पेश करो। ऐ खुदावंद हमेशा का आराम इसे बख्श,
اور دائمی نور اس پر چمکے. ہم سب مل کر بولیں گے اس کی روح کو لے جا کر خدائے متعال کے حضور پیش کرو. ہم دعا مانگے. اے نہایت مہربان خداوند خدا، اب ہم اپنی بزرگہ سردارہ بی بی کو تیرے حضور سپورٹ کرتے ہیں. ہم ان سب مہربانیوں کے لیے تیرا شکر ادا کرتے ہیں جو تو نے اس زندگی میں اسے دکھائی تھی. اس سے ہم پر تیری پدرانہ شفقت ثابت ہوتی ہے اور مقدسوں کے ساتھ ہماری رفاقت ہمیں محسوس ہوتی ہے. اب تو ہماری التجا قبول فرما، تو اپنی بندی کے لیے فردوس کا دروازہ کھول دے. بخش دے کہ ہم بھی ایمان اور امید کے الفاظ سے ایک دوسرے کو دلاسا دے اور آخر کار سب مسیح میں اور ایک دوسرے سے آ ملے اور ہمیشہ تیرے ساتھ اور اپنے بہنوں اور بھائیوں کے ساتھ رہنے پائے، مسیح خداوند کے وسیلہ سے آمین. تجھے فردوس میں لے جائیں، تیرے پہنچتے ہی شہید تیرے استقبال کو آئیں اور تجھے شہر مقدس نئے ابدی یروشلم میں لے جائیں. فرشتوں کا گروہ تیرے استقبال کو آئے، تو مسکین لازر کے ساتھ ابدی آرام پائے. جلال باپ اور بیٹے اور القدس کا ہو، جیسے کہ قیامت خبر میں شوق. آمین. تمام مرحوم ایمانداروں کی روحیں اور خصوصی طور پر سردارہ بی بی کی روح خداوند کی رحمت سے آرام میں رہیں. آمین. باپ اور بیٹے اور القدس کے نام سے آمین.